بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دیکھیں جی، مارکیٹ آپ کو پتہ ہے کہ شاہ عالم مارکیٹ ایک بہت بڑی مارکیٹ ہے۔ میں چیئرمین ہوں شاہ عالم مارکیٹ بورڈ کا۔ ہمارے یہاں تقریباً 60 سال سے ہم یہاں بیٹھے ہیں، تو ہم لوگ تاجروں کی خدمت کر رہے ہیں الحمدللہ۔ آج سے نہیں، 60 سال ہو گئے۔ میرے والد صاحب کرتے تھے، میرے بھائی کرتے تھے، اس کے بعد ہم آ گئے۔